میرپور نے پاکستان کے لیے تاریخی قربانیاں دی ہیں، بھارتی عزائم کو ناکام بنانے کے لیے ہمیں اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کرنا ہوگا۔ وزیراعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر کا مشورہ، کہا پاکستان کی سیاسی قیادت اور عوام پر مکمل اعتماد ہے کہ وہ کشمیریوں کے شانہ بشانہ کھڑے رہیں گے۔ عالمی فورمز پر مسئلہ کشمیر بھرپور انداز میں اٹھانے پر وزیراعظم عمران خان کے شکر گزار ہیں۔ یہ آج یکجہتی کی شدید ضرورت ہے اس عمر کی کہ ہندوستان جو پاکستان کے خلاف عزائم رکھتا ہے اس کو شکست دینے کے لیے ریاست جموں کشمیر کے عوام کا ایک ہی بیانیہ ہونا چاہیے، اور وہ صرف اور صرف رائے شماری کہ ہمیں وزیراعظم صاحب کی کوششوں پر پورا اطمینان ہے کہ جو آپ نے 5 اگست کے بعد اقدامات اٹھائے اس میں یو این جنرل اسمبلی میں آپ کا خطاب، اور اس کے علاوہ دیگر فورمز پر جا کر آپ نے اور وزیر خارجہ صاحب نے جس طریقے سے مسئلہ کشمیر کو پیش کیا، یہ نسل یہ نیا 72 سالوں کے تو لوگ بھول چکے تھے اس کشمیر کو، دوبارہ اس کا ریوائیول کیا گیا، میں اس میں آپ کا شکر گزار ہوں۔ ادارے جو ہیں وہ کشمیریوں کے پیچھے کھڑے، یہ مشکل کام ہوتا ہے، بات تو کر رہی آسان ہے لیکن جب جن کو صورت حال کا علم ہوتا ہے یہ وہی لوگ جانتے ہیں۔ ہمیں اطمینان رکھنا چاہیے پاکستان کی عوام پر، پاکستانی سیاسی قیادت پر کہ وہ کشمیریوں کے ساتھ ہیں۔